شیر یار افریدی صاحب بہت بہت شکریہ، بیاری آئے اور شکر شاہ صبا کے جلسے میں آئے اور آپ نے بہت لیاری کے لیے آواز اٹھایا، لیاری کا کام کر کے آپ دو گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ شکر شاہ صبا کا یہ جلسہ تھا، شکر شاہ صبا نے آواز اٹھایا لیاری کے لیے، ان شاء اللہ تعالیٰ ادھر کام دھندہ یہ ہو اور شکر شاہ صبا لوگوں کو دیں گے، امن سکون ہوگا ان شاء اللہ تعالیٰ، سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہوگا۔ ہم آپ کو شکر گزار ہیں شیر یار افریدی صاحب، آپ لیاری آئے، ہم لوگ شکر شاہ صبا کے مسجد جلسے میں آپ آئے، ان شاء اللہ تعالیٰ ہم لوگ آپ کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں اور شکر شاہ صبا کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ شکر شاہ صبا آپ کو لیاری لے آئے اور پبلک کے سامنے لے آئے اور اپنے جلسے میں لے آئے، آپ کو شکریہ صاحب، اور ہم لوگ بہت خوش ہوئے آپ کے آنے پہ، ان شاء اللہ تعالیٰ شکر شاہ صبا کا یہ جلسہ جلوس ان شاء اللہ کامیابی کے ساتھ چلے اور ان شاء اللہ کامیابی سے لیاری کا کام ہم اتارے، لیاری کی ترقی کے لیے ہم لوگ بہت خوش ہوئے شکر شاہ صبا سے۔ شکر شاہ صبا زندہ آباد، شیر یار شیخ ابا زندہ آباد، خوش رہا بالو، خوش رہا۔